الحمد للہ رب العالمین، رب کائنہ جل مرکیم کے احسان و کرم سے آج آپ کا سبق شروع ہوگا۔ سورہ زخر شریفہ کی 45 نمبر آیت شریفہ سے آگے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ فَقَالَ إِنِّي رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا، اور البتہ تحقیق ہم نے بھیجا موسیٰ کلیم اللہ کو، بِآيَاتِنَا اپنی جانب سے دلائل عطا فرما کر، إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ، فرعون کی جانب بھیجا اور فرعون کے سرداروں کی جانب بھیجا۔ فقالا، تو حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، فقالا تو حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے فرمایا، انی رسول رب العالمین، اے فرعون اور فرعون کے درباریوں، میں رسول ہوں، یعنی میں فرستادہ ہوں، میں بھیجا ہوا ہوں اس اللہ رب العزت جل والا کی جانب سے جو کائنات کا پالنے والا ہے، جو کائنات کا رب ہے۔ رب ذوالجلال نے سایہ بارکہ میں کافروں کے اس دعوے کا یہ جواب دیا ہے کہ جو ان بدبختوں نے یہ کہا تھا کہ اگر نبوت کو عطا کیا جانا ہوتا تو ان دو بستیوں میں سے اس شخص کو نبوت کیوں نہیں دی گئی جو زیادہ عزت والا تھا۔ یعنی جس طرح کہ آپ سن چکے ہیں، وہ یہ کہتے تھے کہ اگر نبوت ملنا ہوتی تو مکہ مکرمہ کے کسی بڑے چودھری کو، ولید بن مغیرہ کو، ابو جہل وغیرہ کو ملتی، طائف کے کسی بڑے چودھری کو، عبد اللیل یا مسعود ثقفی کو ملتی۔ نبوت کا دعویٰ کیا تو شخصیت نے، جس کے پاس دنیا کی دولت نہیں ہے، جس کے پاس بہت ساری فوج نہیں ہے، اس سے نبوت کا دعویٰ کیا تو رب کائنہ جل مرکیم نے ان کو احساس دلایا کہ نبوت روپے پیسے نہیں ملتی، نبوت ووٹوں کے ساتھ نہیں ملتی، نبوت تمہارے اختیار سے نہیں ہے، رب کائنہ جل والا جس کو چاہے اسے نبوت عطا فرماتا ہے۔ اور ایسے بھی نہیں ہوتا کہ اس آدمی کے دنیاوی کردار کو اللہ نے پہلے دیکھا پھر اس کو چاہا تو نبی بنا دیا، نہیں، اللہ تعالیٰ جل والا نبی کو پیدا ہی نبی فرماتا ہے، ان کی روحوں کو، انبیاء کی روحوں کو پیدا ہی نبی فرمایا گیا۔ جس طرح فرماتا ہے، اذ اخذ اللہ میثاک النبیین، جب اللہ رب العزت نبیوں سے وعدہ لیا، حالانکہ یہ ارواح انبیاء سے وعدہ لیا گیا تھا، تو رب کائنہ جل وعلا نے ان کو احساس دلایا کہ بے شک فرعون کی بھی یہی عادت تھی جو تمہاری عادت ہے، پھر جو انجام فرعون کا ہوا اس انجام سے ڈرو۔ یہ واقعہ ذکر فرمایا گیا قرآن کریم میں، بعض واقعات کو بار بار مذکور کیا گیا، ذکر کیا گیا، جس طرح موسیٰ کلیم اللہ کے واقعات، اور آپ دیکھیں کہ جہاں بھی ذکر کیا گیا ضرورت کے تحت ذکر کیا گیا ہے۔ یہاں اس بات کی ضرورت ہی اہل مکہ کو سمجھانے کے لیے، ان کے اس بات کا جواب کہ کسی بڑی شخصیت پر قرآن نازل کیوں نہیں ہوا، معاذ اللہ، میرے نبی سے بڑھ کر کون بڑی شخصیت ہے؟ ان کافروں کے نزدیک وہ کہتے تھے جو مالدار ہوتا ہے وہ بڑا ہوتا ہے، رب نے فرمایا مالدار بڑا نہیں ہوتا، بڑا وہ ہوتا ہے جس پر میری رحمت زیادہ ہوتی ہے، جس پر میری عنایات کے دروازے کھلے ہوتے ہیں، بڑا وہ ہوا کرتا ہے۔ تو یہاں فرمایا کہ جب فرعون لعین کے پاس موسیٰ کلیم اللہ ہماری جانب سے دلائل لے کے گئے، نشانیاں لے کے گئے، فرماتے ہیں وما، ہاں، فلما جاءہم بآیاتنا، اور جب موسیٰ کلیم اللہ ان کے پاس ہماری نشانیاں لے کے گئے، تو اذا ہم منہا یضحکون، تو وہ ان کی ہنسی اڑانے لگے۔ فرعون نے بھی ایسے کیا تھا جس طرح تم کر رہے ہو نا، کہ رسول رحمت کی معاذ اللہ تعالیٰ ہنسی اڑا رہے ہو، پپتیاں کس رہے ہو، اور معاذ اللہ تعالیٰ سماذ اللہ تعالیٰ ان کی عرف اور اعلیٰ شان میں نازیبا کلمات کہہ رہے ہو۔ فرعون نے بھی اسی طرح کیا تھا اور فرعون کے ساتھیوں نے بھی اسی طرح کیا تھا، اور پھر ایک اعتبار سے معاذ اللہ تعالیٰ سماذ اللہ تعالیٰ میں نبیوں کی جانب توہین کے جملے ادا کرنا ناجائز و حرام سمجھتا ہوں، لیکن موسیٰ کلیم اللہ کو رب کائنہ جل وعلا نے زبان کی لکنت عطا فرمائی تھی۔ بچپنے میں آپ نے کوئلہ اٹھا کر منہ میں رکھ لیا تھا، ایک لمبا واقعہ ہے، تو آپ کی زبان پر کچھ گانٹ سی بن گئی تھی، لیکن میرے کریم آقا تو ہر اعتبار سے بے مثال تھے، ان کی فصاحت و بلاغت ہو،
یہ ان کی دیانت و امانت انگلی نہیں رکھی جا سکتی تھی۔ رب کائنات جل وعلا کے برگزیدہ پیغمبر حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ جب فرعون کے سامنے اللہ تعالیٰ جل وعلا کا کلام لے کے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا فرمودہ معجزات ید بیضا اور عصا لے کے تشریف لائے تو آپ کی قوم نے آپ کی ہنسی اڑائی تھی کہ آپ کی زبان میں کچھ لکنت تھی، اگرچہ رب کائنات اس لکنت کو بہت حد تک دور فرما دیا تھا، جس طرح سورہ طٰہٰ میں ہے کہ آپ نے عرض کیا تھا رب اشرح لی صدری وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي۔ رب اشرح لی صدری، مولا تعالیٰ میرے سینے کو کھول دے، وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي میرے لیے میری راہوں کو آسان کر دے، وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي میری زبان پر جو گانٹھ ہے اس کو بھی کھول دے، يَفْقَهُوا قَوْلِي کہ میری بات کو سمجھ سکے فرعون اور اس کے ساتھی۔ یعنی رب کائنات نے آپ کو زبان کی وہ لطافت، وہ طاقت، وہ شستہ زبانی عطا فرما دی تھی، لیکن چونکہ بچپنے میں آپ کی زبان میں لکنت تھی اور اس لکنت کی بنا پر فرعون اور اس کے جو درباری چودھری تھے انہوں نے موسیٰ کلیم اللہ کا مذاق اڑایا کہ آ گیا ہے جس کو کل سے ہی طریقے سے گفتگو کرنے کا طریقہ نہیں آتا تھا، وہ نبی بن کے آ گیا ہے۔ اللہ یعوذ باللہ تعالیٰ، آج تو آپ صحیح گفتگو فرما رہے تھے لیکن اس پرانی بات کا انہوں نے تذکرہ کرتے ہوئے مذاق اڑایا حضرت موسیٰ کلیم اللہ کا۔ رب ذوالجلال فرماتے پھر کیا ہوا، مسلسل مذاق اڑانے کے باوجود موسیٰ کلیم اللہ کے صبر و استقامت میں کوئی بھی لغزش نہ آئی، آپ مسلسل ان کو سمجھاتے رہے مسلسل سمجھاتے رہے، لیکن جب قوم حد سے تجاوز کر گئی تو پھر کیا ہوا، رب ذوالجلال فرماتے ہیں وَمَا نُرِيهِم مِّن آيَةٍ إِلَّا هِيَ أَكْبَرُ مِّن أُخْتِهَا وَمَا نُرِيهِم، پھر ہم نے نہیں دکھائیں ان کو من آیتن، اپنی قدرت کی نشانیاں، اپنے نبی کے معجزات، اپنی قدرت کے توحید کے دلائل، اللہ مگر کس انداز سے دکھائے، ہی اکبرو من اختہا، یہ جو نئی نشانی آتی تھی پہلی نشانی سے بڑھ کر آتی تھی۔ یعنی یہ تو پہلے ابتدا میں دو نشانیاں آئی نا، جس طرح ابھی میں تو تھوڑی دیر پہلے بتا چکا ہوں، ایک ید بیضا تھا اور ایک عصا، جس کے بارے میں تقریباً سارے جانتے ہیں، ید بیضا اور عصا کے بارے میں، چمکتا ہوا ہاتھ اور آپ کا وہ ڈنڈا جو آپ کی خواہش پر سانپ بن جاتا تھا اللہ کے حکم سے۔ اس کے سوا پھر اللہ تعالیٰ جل وعلا نے ان بدبختوں کو، فرعونیوں کو مختلف نشانیاں دکھائیں، ان نشانیوں کا ذکر رب کائنات جل وعلا سورہ اعراف آیہ برکہ نمبر 133 میں بھی فرماتا ہے، ارشاد فرماتا ہے پھر کیا ہوا، فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ، ہم نے پھر فرعونیوں پر طوفان بھیجا تھا، طوفان باد و باراں، شدید آندھی اور اتنی تیز بارش کے جو ناقابل برداشت تھی، جس کے نتیجہ میں کیا ہوا، فرعون قبطی قوم، فرعون قبطی قوم سے تعلق رکھتا تھا اور موسیٰ کلیم اللہ بنی اسرائیل سے، یہ دو الگ الگ قومیں تھیں، قبطی قوم کے گھروں میں اتنی کثرت سے پانی آ گیا، جو چھوٹا قد والا تھا یا بڑے قد والا، اللہ کی قدرت دیکھیے، پانی عذاب کا جو تھا، ہر شخص کی ہنسلی کی ہڈی سے لے کے منہ تک، ٹھوڑی تک پانی آ گیا، وہ چھوٹے قد کا تھا یا بڑے قد کا، ہر کوئی بندہ، یعنی وہ بیٹھ نہیں سکتا تھا، بیٹھے گا تو ڈوب جائے گا، بس کھڑا رہے۔ اور پھر حیرانی کی بات یہ تھی کہ بنی اسرائیلی کا گھر قبطی کی ہمسائیگی میں، دیوار درمیان میں ایک دیوار حائل ہے، ادھر قبطی کا گھر ہے، ادھر بنی اسرائیلی کا، بنی اسرائیلی کے گھر میں پانی کا طوفان نہیں ہے، بس وہ پانی ہے جو ضرورت کا پانی ہے، جس طرح گڑھوں کا پانی، لیکن قبطی کا گھر ایک تالاب بنا ہوا ہے، پانی سے بھرا ہوا ہے اور پانی اس کی ٹھوڑی تک پہنچا ہوا ہے، گھر کے جتنے افراد ہیں، چھوٹے ہیں یا بڑے ہیں، سارے کے سارے اتنے اتنے پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں، وہ لوگ چیخ اٹھے، ایک ہفتہ تک ان کے یہی حالت رہی۔ پھر رب کائنات جل وعلا کے برگزیدہ پیغمبر حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ کی خدمت میں وہ چیختے ہوئے حاضر ہوئے، اے موسیٰ اپنے رب سے دعا کر کہ آپ کا پروردگار ہم سے اس عذاب کو دور کر دے، ہم تجھ پر ضرور ایمان لے آئیں گے۔ حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ نے عذاب کو کی دوری کے لیے دعا مانگی تو رب کائنات جل وعلا نے عذاب دور کر دیا، اور پھر کیا ہوا،
چونکہ 8 دن تک تقریباً پانی رہا تھا، اس پانی کے فوراً چلے جانے کے بعد یعنی عذاب دور ہو گیا، پانی یک لخت ختم ہو گیا، اس کے بعد کیا ہوا کہ زمین میں بڑی رویدگی ہو گئی، فصلیں بڑی تر و تازہ ہو گئیں، باغات کھل اٹھے، پھلوں سے لد گئے، نئے نئے شگوفے پرانے درختوں پر بھی نکل آئے۔ پھر ہم کہنے لگے وہ پانی تو رحمت کا پانی تھا، ہم ایسے ہی تجھ پر ایمان لائیں؟ نہیں لائیں گے ایمان، جو تجھ سے ہوتا ہے وہ کر لیں۔ رب کی فرماتا ول جرادا، پھر ہم نے کیا کیا، ٹڈی دل کا عذاب بھیج دیا، جس کو ہم اپنی زبان میں سالہ وغیرہ کہتے ہیں، یہ تھی یا کیا، لیکن وہ تو عذاب تھا نا، رب کی بھی جانتے ہیں وہ کس قسم کی ٹڈی تھی۔ وہ درخت تو درخت رہے، ان کے مکانوں کی چھتیں بھی کھا گئی، ان کے دروازے، حتیٰ کہ ان کے دروازوں کے کیل تک کھا گئی۔ اب وہ لوگ چیخ اٹھے اور موسیٰ کلیم اللہ صاحب کہنے لگے اب کی بار دعا مانگ دے کہ اللہ تعالیٰ جل وعلا سب عذاب کو دور کر دے، ہم تجھ پر ضرور ایمان لے آئیں گے۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے دعا فرمائی تو اللہ نے اس عذاب کو بھی دور کر دیا، مگر بدبخت پھر ایمان نہ لائے، پھر کہیں گے ہم تجھ پہ کیسے ایمان لے کے، نہیں ایمان لائیں گے۔ رب کی فرماتا والکملا، پھر جوں یا چچڑی کا عذاب بھیج دیا، اور معاذ اللہ تعالیٰ یہ چچڑیاں یا جوئیں اس کثرت کے ساتھ ہی کہ بندہ گفتگو کرنے کے لیے منہ کھولتا تو منہ جوؤں سے بھر جاتا، چچڑیاں ان کے بدن میں گھس گئیں، چیچک کی طرح جسم پر دانے ابھر آئے، ان کا چلنا پھرنا دوبر ہو گیا، سارا گھر جوؤں سے چچڑیوں سے بھر گیا، کھانے پینے کی ساری اشیاء میں چچڑیاں، ہنڈیاں چچڑیوں سے بھر گئیں، ان کا جو کچھ بھی تھا ہر چہر چچڑیوں کے انبار لگ گئے۔ وہ پھر چیخ پڑے، تنگ آ گئے، اے موسیٰ اب کی بار اپنے رب سے دعا مانگ دے کہ اللہ تعالیٰ عذاب دور کر دے، ہم ایمان لے آئیں گے۔ رب کریم کے حضور حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے دعا مانگی، رب کریم کی شان بے نیازی دیکھی، اللہ تعالیٰ نے پھر معاف فرما دیا، یہ عذاب بھی دور ہو گیا، اور وہ بدبخت پھر بھی نہیں مانے، وہ بدبخت پھر اسی طرح منکر کے منکر رہے۔ تو پھر رب کائنات نے ان پر وہ دفاع دیا، اللہ تعالیٰ نے ان پر مینڈکوں کا عذاب بھیج دیا، اتنی کثرت کے ساتھ مینڈک کے بندہ بات کرنے کے لیے منہ کھولے تو اس کے منہ میں مینڈک، بیٹھے تو جھولی مینڈکوں سے بھر گئی، چار پے پہ لیٹا ہے کروڑ لے کر تو اب سیدھا نہیں ہو سکے گا کہ پیچھے مینڈکوں کا انبار لگ گیا، ان کے چولہے کی آگ مینڈکوں کے بھر جانے سے بجھ گئی، ان کی ہڈیاں، ان کا کھانا مینڈکوں سے بھر گیا، حالت بہت ہی زیادہ پریشان کن ہو گئی، اور پھر رونے لگے، چیخنے لگے، ہاتھ جوڑ جوڑ کر حضرت موسیٰ کلیم اللہ کے سامنے، یوں کہیے جس کو ہم ترلے لینا کہتے ہیں، پاؤں کو ہاتھ لگاتے، کبھی کچھ کرتے، عورتیں روتی، بچے روتے، اے موسیٰ اس عذاب کو دور کر دے، ہم تجھ پر ضرور ایمان لے آئیں گے۔ موسیٰ کلیم اللہ نے ترس کھا کر پھر دعا مانگ دی، رب کائنات نے اس عذاب کو دور کر دیا، وہ بدبخت پھر بھی ایمان نہ لے کے آئے۔ رب کریم فرماتے ودما، اور پھر ہم نے ان پر خون کا عذاب بھیجا، معاذ اللہ تازہ خون، ان کے گھر خون سے بھر گئے، ان کا سارا پانی خون ہو گیا، حتیٰ کہ درخت کی شاخ کو کاٹتے مسواک کے لیے وہاں سے بھی خون ہی نکلتا، پانی، دودھ، کوئی مشروب پینے کے لائق نہ رہا، سب کچھ خون بن گیا، ہنڈیا خون سے بھر گئی، دودھ خون بن گیا، پھل کھاتے خون منہ میں آ جاتا، وہ لوگ سخت پریشان ہو گئے، حتیٰ کہ بنی اسرائیلی، سبحان اللہ وبحمدہ، یہ سارے عذاب صرف کبوتروں پہ آتے تھے، بنی اسرائیلی پر کچھ بھی نہیں ہوا، ان کے گھر اسی طرح سلامت تھے، وہ نارمل زندگی بسر کرتے تھے، ایک ہی نلکے سے کبوتری پانی پیئے تو خون، اسی نلکے سے بنی اسرائیلی پانی پیئے تو پانی، ایک ہی برتن میں بنی اسرائیلی پی رہا ہے تو پانی ہے، اسی برتن سے کبوتری پیئے گا تو خون، حتیٰ کے بعد یہاں تک جا پہنچی کہ بنی اسرائیلیوں کو کبوتروں نے کہا کہ اپنے منہ میں پانی لے کر ہمارے منہ میں کلی ہی کر دو، ہم اپنی پیاس بجھائیں، حالانکہ کل تک شدید نفرت کرتے تھے کبوتری، کہتے تھے ہم بادشاہ کی قوم ہیں، اور بنی اسرائیلیوں کو معاذ اللہ تعالیٰ وہ کام دے رکھا تھا انہوں نے جو چوڑوں والا کام ہوتا ہے، گھروں کی صفائی کرنا، گندگی اٹھانا،
اس کام پر ان کو لگایا تھا، لیکن رب کائنات کی شان بے نیازی دیکھی، آج کہتے تھے اپنے منہ میں پانی کی کلی لے کے ہمارے منہ میں کر دو، تو جب تک وہ پانی بنی اسرائیل کے منہ میں ہوتا، منہ پانی ہوتا، جو ہی قبدی کے منہ میں آتا خون بن جاتا، وہ پھر چیخ اٹھے، رونے لگے کہ اب تو ہماری حالت آئر ہوگی، مر جائیں گے سارے کے سارے۔ اے موسیٰ اپنے رب سے دعا مانگ، حضرت موسیٰ کلیم علیہ دعا مانگی، وہ عذاب بھی ٹل گیا۔ رب کریم فرماتے ہیں آیات مفصلات، یہ جدا جدا ہم نے نشانیاں ان کو عطا فرمائیں، ان کی جانب بھیجیں، فاستکبروا، لیکن انہوں نے تکبر ہی کیا، وکانوا قوم مجرمین، دراصل تھے ہی مجرم، ولما وقع علیہم الرجز، اور جب بھی ان پر کوئی سزا آتی تھی، کوئی عذاب آتا تھا، قالوا، وہ کہتے تھے یا موسیٰ ادع لنا ربک بما عہد عندک، اے موسیٰ اپنے رب سے دعا کر اس وعدے کے صدقہ سے جو تیرے رب نے تجھ سے وعدہ کر رکھا ہے، وہ تیری ہر دعا کو قبول کرے گا، لئن کشفت عنا الرجز، اے موسیٰ ہم وعدہ کرتے ہیں اگر اس عذاب کو تو نے ہم سے دور کر دیا، تو لنؤمنن لک ولنرسلن معک بنی اسرائیل، ہم ضرور بھی ضرور تجھ پر ایمان بھی لے آئیں گے اور بنی اسرائیل کو تیرے حوالے کر دیں گے، لے جانا ان کو، ہم ان کو ذلت کی زندگی پہ مجبور نہیں کریں گے۔ رب کریم فرماتے ہیں فلما کشفنا عنہم الرجز، اور جب بھی ہم نے ان سے سختی کو دور کیا، الی اجل، ایک معین مدت تک کے لیے، ہم بالغوہ، جس مدت کو انہوں نے پہنچنا تھا، اذا ہم ینکسون، تو جب بھی انہوں نے انکار کر دیا، وعدے کی خلاف ورزی کی، مکر گئے، پھر کیا ہوا، فانتقمنا منہم فاغرقناہم فی الیم، ہم نے ان سے یوں انتقام لیا کہ پھر ان کو دریا میں ڈبو کے مار دیا، پھر ایسے ہی ہونا تھا، اہل مکہ کو احساس دلایا جا رہا ہے۔ اب آئیے سورہ زخر شیفہ کی جانب، رب کائنات جل وعلا ارشاد فرماتے ہیں کہ ان کو ہم نے وما نوریہم من آیات الا ہی اکبر من اختیہا، ہم نے جو بھی ان کو نشانی دکھائی پہلی نشانی سے بڑھ کر نشانی تھی، وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، ہم نے ان کو اس مصائب و علام کے عذاب میں اس لیے پکڑا تاکہ وہ رجوع کریں، سیدھی راہ پہ آ جائیں، وَقَالُوا، اور جب بھی ان پر عذاب آیا تو انہوں نے کہا یا ایہ الساحر ادع لنا، اے جادوگر تو دعا کر رب کا اپنے رب سے، بما عہد عندک، جو تیرے رب نے تجھ سے وعدہ فرما رکھا ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، کفار مکہ میرے نبی کو صادق اور امین بھی کہتے تھے اور انکار بھی کرتے تھے۔ ادھر دیکھیے، فرعونی جانتے بھی ہیں کہ ان کا رب ہے، عذاب وہی دور کرے گا، ان کے رب سے سوا کوئی دوسرا عذاب دور نہیں کر سکتا، فرعون رب کہلواتا تھا، کرتا عذاب ان سے دور، وہ تو نہ کر سکا، پھر وہ اکٹھے ہو کے موسیٰ کلیم اللہ کے پاس ہے کہ تو اس رب سے دعا کر جو حقیقتاً رب ہے، جو تیرا رب ہے، تاکہ ہمارا عذاب دور کر دیں۔ وہ جانتے بھی تھے اس حقیقت کو مگر پھر انکار کر رہے تھے، یہی حال اہل مکہ کا تھا، وہ جانتے تھے یہ رسول رحمت کون مکہ ہر اعتبار سے بے عیب ہیں، بچپنے سے لے کے 40 سال کی عمر تک ہم نے ان کو پرکھا ہے، جانچا ہے، ان کی جانب نہ جھوٹ کی نسبت کی جا سکتی، نہ بددیانتی کی، آج یک لخت ان کو جھوٹا کہنا شروع کر دیا، معجزات کو دیکھ کر انکار کر دیا، ان کا حشر بھی وہی ہونا چاہیے جو فرعونیوں کا ہوا۔ رب کائنات ارشاد گرامی قدر فرماتے ہیں، وہ کہتے تھے کہ اننا لمہتدون، ہم ضرور ہدایت یافتہ ہو جائیں گے، فلما کشفنا عنہم العذاب اذا ہم ینکسون، تو جب ہم نے ان سے عذاب کو دور کر دیا تو انہوں نے پھر اس وعدے کی خلاف ورزی کی، وعدے کو توڑ دیا، اور پھر رب کائنات جل وعلا اب ان کافروں کو فرعون کی ذہنیت کے بارے بتا رہا ہے کہ تم بھی اسی کی مثل ہو، تم بھی اسی کی مثل ہو جو یہ کہہ رہی ہو نا کہ جی ہمارے پاس اتنی دولت ہے، ولید بن مغیرہ کا تو بت بھی سونے کا تھا، ہمارے پاس دولت کے انبار لگے ہوئے ہیں، اور معاذ اللہ تعالیٰ سماذ اللہ تعالیٰ، اس ان کے پاس تو دو وقت کی روٹی بھی نہیں ہے، تو یہ نبی بن گئے؟ رب کائنات فرماتا ہے اتنی بڑی بڑی نشانیاں فرعونیوں نے دیکھی تھیں، لیکن اس کے باوجود ان کا
رویہ کیا تھا. ارشاد فرماتا ہے ونادا فرعون فی قومی ہی, یہ دلائل یہ نشانیاں جب یکے بعد دیگرے یہ نو معجزات کل بنتے ہیں, میں ان کے جو موسیٰ کلیم اللہ کے ید بید اور آسا والے, جب انہوں نے پیدر پہ یہ نشانیاں دیکھیں پھر قوم کے کچھ لوگ تو تھوڑی دیر کے لیے ہل گئے تھے نا کہ یہ موسیٰ کلیم اللہ سچے ہی ہیں. جب وہ دعا مانگتے ہیں تو عذاب ٹل جاتا ہے, بصورت دیگر ہم عذاب میں مبتلا رہتے ہیں. فرعون نے دیکھا کہ میری بنی بنائی بگڑ نہ جائے, اب وہ اپنی قوم سے خطاب کر رہا ہے. قوم سے کبھی کبھی خطاب کرتے ہیں نا, جو ملک کا صدر ہوتا ہے وزیر اعظم ہوتا ہے وہ قوم سے خطاب کرتا ہے. فرعون نے بھی قوم سے خطاب کیا اور خطاب کیا کیا, نادا فرعون فی قومہ, فرعون نے اپنی قوم سے خطاب کیا, یا قوم, قال, اس نے کہا ہے میری قوم, الیس لی ملک مصر, کیا یہ مصر کی بادشاہت میری نہیں ہے, کیا میں مصر کا مالک نہیں ہوں, وہذہ الانہار تجری من تحتی, بتاؤ یہ نہریں کس سے کھدوائی ہیں جو میرے حکم سے چل رہی ہیں, ان کو مختلف دریاؤں سے پورے مصر میں میں نے نہروں کا جال بچھا دیا, یہ کس سے نہریں بنائی ہیں, میں نے بنائی ہیں, یہ ساری کی ساری سبزی و شادابی جو نہروں کے صدقہ سے ہے یہ میری مرہون منت ہے, میں نے کتنے کام کروائے اور مصر میں ہر چہار جو خوشحالی آ گئیں. افلا تبصرون, تو کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ یہ سارے کے سارے کام کس سے کروائے. بھی آج بھی ایسے ہوتا ہے نا, تقریر ہوتی ہے, دیکھو جی ہم نے تمہارا فلاں کام کروایا, فلاں کام کروایا, ہم نے یہ بنا دیا, ہم نے وہ بنا دیا, ہم نے فلاں بنا دیا, کہنا ام انا خیر من ھذا الذی ھو مہین, پھر بتاؤ میں بہتر ہوں یا یہ شخص کہ جس کے پاس پھوٹی کوڑی بھی نہیں ہے, کون آنا ہے, کس کو تو مانو گے. فرعونی ذہنیت رکھنے والے سیاستدان آج بھی اسی طرح کرتے ہیں, عوام کو کہتے ہم تمہارا بھلا کرنے کے لیے منتخب ہو رہے ہیں, اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں پھر وہ جنازوں پر جنازے پڑھنے کے لیے آتے ہیں, ایک ایک گھر کا چکر لگاتے ہیں, ہم تمہارے نوکر تمہارے خادم, اور جب آپ ان کو چن لیتے ہیں تو پھر وہ اپنی تجوریاں دولت سے بھرتے ہیں, وہ تمہاری خدمت کے لیے منتخب نہیں ہوتے, وہ اپنی خدمت کروانے کے لیے منتخب ہوتے ہیں, دونوں دونوں ہاتھوں سے قوم کو لوٹنے کے لیے منتخب ہوتے ہوئے اور تم پھر پاگل کے پاگل بنتے ہو. رب کریم ارشاد فرماتے ہیں, وہ کہنے لگا کہ ام انا خیر من ھذا الذی ھو مہین, میں بہتر ہوں یہ کہ جس کے پاس پھوٹی کوڑی بھی نہیں ہے, ولا یکاد یبین, میں تو بڑی اعلیٰ تقریر کرتا ہوں, یہ تو اچھے طریقے سے گفتگو بھی نہیں کر سکتا تھا. فلولا القی علیہ اسورت من ذہب, ایسے کیوں نہیں ہوا کہ اس کے ہاتھوں میں سونے کے کنگن کیوں نہیں ہے. فرعون کا یہ طریقہ کار تھا کہ جب کسی کو کسی علاقے کا چوہدری بناتا تو ایک تقریب منعقد کی جاتی, اس تقریب شخص کا انتخاب کیا جاتا, اس کے سر پر سونے کا تاج سجایا جاتا, اس کے بازو میں سونے کے کنگن ڈھالے جاتے, اس کے گلے میں اطلس و حریر و دیبا کا لباس ڈالا جاتا, سونے کے اور مختلف موتیوں کے ہار اس کے گلے میں ڈھالے جاتے, اور سب کو پتہ چلتا ہے اس کو چوہدری بنا دیا گیا ہے. وہ کہنے لگا میں جس کو منتخب کرتا ہوں اس کو ایسے بنا کے منتخب کرتا ہوں, یہ موسیٰ کہہ رہا ہے مجھ کو رب نے منتخب کیا, کہاں ہے سونے کے کنگن جو اس نے پہنے ہوئے ہوں, کدھر گئے وہ ہار جو اس کے گلے کی زینت, سونے کا تاج کدھر ہے جو اس کا ہونا چاہیے تھا. اس بے وقوف کے نزدیک عزت کی نشانیاں یہ تھیں. رب ذوالجلال ارشاد فرماتے ہیں, کہنے لگا فلولا القی علیہ اسورۃ, کیوں اس کو سونے کے کنگن نہیں پہنائے گئے, من ذہب, اور جاء معہ الملائکۃ مقترنین, اس کے ساتھ بہت سارے فرشتے کیوں نہیں ہیں جو اس کے آگے پیچھے گھوم پھر رہے ہوتے, جس طرح جس کو میں چودھری بناتا ہوں اس کو ایک جتھا فوج کا بھی دے دیتا ہوں, جو اس کے سیکیورٹی والے ہوتے ہیں اس کے محافظ ہوتے ہیں, کہاں ہیں اس کے محافظ فرشتے. فسخف قومہ, اس نے اپنی قوم کو بے وقوف بنا لیا اپنی گفتگو سے. ہم عوام بے وقوف بنتے ہیں نا, سیاستدانوں کی گفتگو سے بے وقوف بنتے ہیں, پھر ان کو چن لیتے ہیں, وہ ہمیں دونوں دونوں ہاتھوں سے لوٹتے ہیں, اور پھر جب وہ معینہ مدت کے بعد پھر ان کی چھٹی ہو جاتی ہیں وہ پھر ہمارے پاس آ جاتے ہیں, جی ہمیں منتخب کر لو ہم تمہاری بڑی خدمت کریں گے.
تمہارے ٹیکس سے تمہاری گلیاں بنا کر، تمہاری نالیاں بنا کر تم پریشان کرتے ہیں، اور شاید 20-25% خرچ کرتے ہیں، کوئی 70-75%, 80% اپنی جیب میں لے جاتے ہیں، اور عوام پھر بیوقوف کے بیوقوف۔ رب کریم فرماتا فصخف قومہ، اس سے اپنی قوم کو بیوقوف بنایا، فاطاعوہ تو قوم نے اس کی اطاعت کر لی، مان گئے جی بالکل ٹھیک ہے سر آپ جو کہتے ہیں بالکل صحیح، نارو پہ نارے معلوم نہیں کیا سے کیا کچھ۔ رب کریم فرماتا انہم کانوا قوما فاسقین، دراصل وہ قوم فاسق تھی، فلما آسفونا انتقمنا منہم، تو پھر جب اس نے انہوں نے ایسا کیا تو پھر ہم نے ان سے انتقام لیا۔ کیسا انتقام لیا؟ فَأَغْرَقْنَاهُمْ أَجْمَعِينَ، ہم نے ان سب کو غرق کر کے رکھ دیا۔ پھر ایسے ہی ہوتا ہے، پھر رب کائنات کا عذاب آ جایا کرتا ہے، پھر سختی ہوا کرتی ہے۔ رب کائنات جل وعلا ارشاد گرامی قدر فرماتے ہیں فَأَغْرَقْنَاهُمْ أَجْمَعِينَ، ہم نے ان سب کو ڈبو کے رکھ دیا، فَجَعَلْنَاهُمْ سَلَفًا، اور ہم نے ان کو گزشتہ قوم بنا دیا، نام و نشان مٹا دیا ان کا، جڑ بیخ اکیر کے رکھ دی۔ وَمَثَلًا لِلْآخِرِينَ، وہ چلے گئے اور بعد والوں کے لیے مثال بن گئے۔ او اہل مکہ غور کرو ذرا، فرعونیوں کا حال کیا ہوا تھا، کتنا کرو بھر تھا فرعون کا، کتنی دولت تھی فرعون کے پاس، مگر اس نے موسیٰ کلیم اللہ کا انکار کیا تو انجام کیا ہوا؟ اور تم انکار اس کا کر رہے ہو جو موسیٰ کے بھی نبی ہیں، پھر تمہارا انجام کیا ہونا چاہیے؟ سبحان اللہ تعالیٰ و بحمدہ، قرآن مجید فرقان مجید کے سمجھانے کا انداز کتنا حسین ہے، کتنا پیارا ہے، کہ پہلی قوموں کے واقعات ان کے قصص کا تذکرہ فرما کر ہمیں احساس دلاتا ہے کہ دیکھو پہلی قوموں نے جب نبیوں کا انکار کیا تو ان کا انجام کیا ہوا تھا، تم انکار نہ کرنا تاکہ انجام بد سے تم بچ جاؤ۔ رب کریم، میرے کریم آقا رسول ربی کے صدقہ سے ہمیں قرآن مجید فرقان ملک کے حقائق کو سمجھنے اور عمل کی توفیق و ہمت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ او کما قال اللہ تبارک و تعالی، واللہ تعالی اعلم بسرار کتابی۔